السلام علیکم. آج آپ کی ملاقات ڈاکٹر طلعت افزا سے بزنس فائنانس کے 14th لیکچر میں ہو رہی ہے. ہمارا آج کا یہ لیکچر بیسیکلی پچھلے ہی لیکچر کی کنٹینیوشن ہے. آپ کو یاد ہوگا کہ پچھلے دو ایک لیکچر سے ہم نے ون آف دی موسٹ امپورٹنٹ کانسیپٹ آف بزنس فائنانس کے بارے میں ڈسکشن شروع کی تھی, اور وہ کانسیپٹ ہے ہمارا ٹائم ویلیو آف منی کا. اس سلسلے میں ہم نے یہ کہا تھا کہ اس کے دو آسپیکٹ ہیں. ایک یہ ہے کہ آج اگر ہمارے پاس سرٹن اماؤنٹ آف منی ہے تو اس کی اگر ہم فیوچر ویلیو نکالنا چاہیں تو وی کال اٹ ایز فائنڈنگ آؤٹ دی فیوچر ویلیو ایٹ اے سرٹن پازیٹو انٹرسٹ ریٹ. اس کے ساتھ ساتھ ہم نے یہ کہا تھا کہ ادر سائڈ آف دی اسٹوری از کہ اگر ہمارے پاس کوئی فیوچر سم ہے ٹو بی ریسیوڈ اور ٹو بی پیڈ, آج اگر ہم اس کی ویلیو کیلکولیٹ کرنا چاہتے ہیں کہ اس کی ورتھ ان ٹرمز آف ٹوڈے کیا ہے, تو دیٹ پروسیس از نون ایز ڈسکاؤنٹنگ اور فائنڈنگ دی پریزنٹ ویلیو آف فیوچر سم. تو اس سے پہلے کہ میں اپنا آج کا لیکچر شروع کروں, آئی ووڈ لائک ٹو ریوائز کہ پچھلے لیکچر میں ہم نے کیا کیا ٹاپکس جو ہیں وہ کور کیے تھے. پچھلا لیکچر بیسیکلی ہمارا ریوالو کر رہا تھا اراؤنڈ دی کانسیپٹ آف دی پریزنٹ ویلیو. سب سے پہلے اس میں ہم نے یہ کہا کہ ہمارا کانسیپٹ آف دی پریزنٹ ویلیو جو ہے دیٹ از دی ریفلیکشن اور دی ریورس آف دی کانسیپٹ آف فیوچر ویلیو. اور اس میں ہم یہ کہہ رہے تھے کہ اگر ان فیوچر آپ کو کوئی پرومس پیمنٹ ملنی ہے تو اگر ہم یہ دیکھنا چاہیں کہ اس کی ورتھ آج کیا ہے تو وی آر ڈوئنگ دی پروسیس جس کو ہم کہتے ہیں ڈسکاؤنٹنگ پروسیس. اس میں ہم یہ کرتے ہیں کہ اگر ہمارے پاس سرٹن پازیٹو انٹرسٹ ریٹ پریویل کرے ان دی سوسائٹی تو وی ٹرائی ٹو فائنڈ آؤٹ کہ جو بھی فیوچر سم ہوگی اس کی آج کے ٹرم میں جو ویلیو ہوگی وہ ہمیشہ کم ہوگی. بٹ از دی لاجک بیہائنڈ دیٹ؟ لاجک از کہ اگر ہمیں وہی اماؤنٹ جو کہ فیوچر میں ملنی ہے آج مل جائے تو ہم اس کے اوپر ایک انٹرسٹ ریٹ ارن کر سکتے ہیں, اس لیے اس کی ویلیو جو ہے وہ گرو کرتی چلی جائے گی. اس لیے جب ہم پریزنٹ ویلیو کی بات کرتے ہیں تو فیوچر اماؤنٹ جو ہے ان ٹرمز آف ٹوڈے از آلویز ورتھ لیس دین واٹ اٹ ول بی ان فیوچر. لیکن اس کی ایک پری کنڈیشن یہ ہے کہ ہمارے پاس انٹرسٹ ریٹ جو ہیں وہ پازیٹو ہونے چاہیے. اگر ہمارے پاس زیرو انٹرسٹ ریٹ پریویل کریں ان دی سوسائٹی یعنی انٹرسٹ ریٹ از زیرو, تو اس پرٹیکولر اکانومی میں ہمارے پاس پرزینٹ ویلیو اور فیوچر ویلیو میں کوئی فرق باقی نہیں رہ جائے گا. اب جب ہم پرزینٹ ویلیو کے بارے میں ڈسکشن کرتے ہیں تو اگین ہمارے پاس دو طرح کے سچویشنز ہیں, ایک ہے سنگل ٹائم پیریڈ اور ایک ہے ملٹیپل پیریڈ. سنگل ٹائم پیریڈ میں ہم یہ چاہتے ہیں کہ اگر ہمیں کوئی فیوچر اماؤنٹ ملنی ہے آفٹر ون ٹائم پیریڈ تو اس کی ہم پریزنٹ ویلیو نکالیں, اس کی ورتھ ان ٹرمز آف ٹوڈے منی. جب ہم وہ کیلکولیٹ کرنا چاہتے ہیں تو ہمارے پاس ایک بہت سمپل فارمولا ہے, اینڈ وی سے کہ پریزنٹ ویلیو از ایکول ٹو دی فیوچر ویلیو ڈیوائڈیڈ بائی 1+RT. یعنی جو ہمارے پاس سنگل پیریڈ ہے دیٹ از این اپلیکیشن آف دی سمپل انٹرسٹ ریٹ. لیکن جب ہم ملٹی پیریڈ کی بات کرتے ہیں تو وی آر ٹاکنگ اباؤٹ کہ سم ٹائمز ان فیوچر مور دین ون ٹائم پیریڈ از انوالوڈ, اور ہمیں جو اماؤنٹ ملنی ہے سے آفٹر 3-5 ایئرس مل رہی ہیں, اس کی جب ہم نے ویلیو نکالنی ہے ان ٹرمز آف ٹوڈے تو ہمارے پاس جو فارمولا ہے وہ ہمیں ماڈیفائی کرنا پڑتا ہے. دیئر وی سمپلی سے کہ پریزنٹ ویلیو از ایکول ٹو دی فیوچر ویلیو ڈیوائڈیڈ بائی 1+RT. اب ٹی کین بی اینی نمبر گریٹر دین 1 فار دی ملٹی پیریڈ, اور اسی کو اگر ہم جنرلائز فارمولا لکھنا چاہیں تو وی کین سمپلی سے کہ پریزنٹ ویلیو از ایکول ٹو سی ملٹی پلائڈ بائی 1/1+RT. اب یہ 1/1+RT جو ہے دیٹ از آر ڈسکاؤنٹ فیکٹر, اور یہ ڈسکاؤنٹ فیکٹر جو ہے ایک طریقہ یہ ہے کہ ڈائریکٹلی ہم فارمولا میں ڈال کے اس کو کیلکولیٹ کر لیں. Another شارٹ کٹ از کہ ہمارے پاس پریزنٹ ویلیو انٹرسٹ فیکٹر جو ہیں اس کے لیے ٹیبل موجود ہیں, اور ان ٹیبلز کو ہم کہتے ہیں پریزنٹ ویلیو انٹرسٹ فیکٹر
tables. اب اس کے لیے ہمارے پاس دو پیرامیٹرز ہیں. ایک ہے ہمارے پاس ٹائم پیریڈ ٹی کا اور دوسرا ہے انٹرسٹ ریٹ آر کا. اور ریلیشن شپ یہ ہے کہ جوں جوں ہمارے ٹائم پیریڈ بڑھتے چلے جاتے ہیں ہمارا پرزینٹ ویلیو فیکٹر کم ہوتا جاتا ہے. اور جس طرح ہمارا انٹرسٹ ریٹ ان دا اکانومی بڑھتا چلا جاتا ہے ہمارا پرزینٹ ویلیو انٹرسٹ فیکٹر کم ہوتا چلا جاتا ہے. یعنی جوں جوں ہم فاردر ان فیوچر جاتے ہیں سے 5 ایئر 10 ایئرس تو اس اماؤنٹ کی ورتھ جو کہ ہمیں 5 یا 10 سال کے بعد ملنی ہے ایٹ اے سرٹن پازیٹو انٹرسٹ ریٹ جو کہ پرویل کر رہا ہے اکانومی میں اس کی ویلیو آج کی روپی میں یا ڈالر میں وہ کافی کم ہوگی. لیکن اگر ہمارے پاس انٹرسٹ ریٹ جو اکانومی میں بڑھتا چلا جاتا ہے تو اس کا امپیکٹ کیا ہوگا؟ اس کا امپیکٹ بھی ایگزیکٹلی از دی سیم کہ جو جو انٹرسٹ ریٹ بڑھتا چلا جاتا ہے ان دا اکانومی تو ہمارے پاس فیوچر اماؤنٹ کی پریزنٹ ویلیو جو ہے وہ کم ہوتی چلی جاتی ہے. تو اس کے لیے ہم نے سرٹن فارمولاز ڈرائیو کیے. تو آج کے لیکچر میں ہم بیسیکلی اسی کانسیپٹ کو لے کے آگے بڑھیں گے اور اس سلسلے میں ہم اس کی پریکٹیکل امپلیکیشن دیکھنا چاہیں گے کہ کس طرح ایک بزنس جو ہے اس پریزنٹ ویلیو اور فیوچر ویلیو کا کانسیپٹ کو یوز کرتے ہوئے انویسٹمنٹ ڈیسیشن کر سکتی ہے, بوروئنگ کس طرح ہم کر سکتے ہیں, انڈیویژل ڈیسیشن میکنگ میں بھی ہمارا ٹائم ویلیو آف منی کا کانسیپٹ جو ہے بہت زیادہ ریلیونٹ ہے. جنرل مسکنسپشن جو ہے وہ یہ ہے کہ ٹائم ویلیو آف منی از اونلی اپلیکیبل فار بزنس ڈیسیشن میکنگ. حالانکہ ان ریالٹی ہمارا ٹائم ویلیو آف منی کا کانسیپٹ ہمارے ڈے ٹو ڈے بزنس ڈیسیشن اور پرسنل ڈیسیشن دونوں میں ایکولی امپورٹنٹ ہے. تو آج کے لیکچر میں ہم یہ دیکھیں گے کہ اگر ہمارے کوئی فیوچر پلانز ہیں تو اس کے لیے آج ہم کس طرح ڈیسیشن کریں کہ ہمارے وہ پلان میٹیریلائز ہو جائیں. یعنی کہ اگر ہم لیٹس سپوز کہ وی آر ٹرائنگ ٹو سیو سم منی فار آر فیوچر ایجوکیشن, اس میں ہم یہ دیکھیں گے فیوچر میں ہماری اپروکسیمیٹ نیڈ کیا ہے اور ہمارے پاس ایک اپلیکیبل اس وقت انٹرسٹ ریٹ کیا ہے, اور اس پہ ہم کیلکولیٹ کریں گے کہ آج ہم کتنا سیو کریں کہ وہ گرو کر کے فیوچر میں ہماری نیڈ کو پورا کر دے. سملرلی اگر آپ کوئی اماؤنٹ بورو کرتے ہیں تو آپ یہ کیلکولیٹ کر سکتے ہیں کہ آپ کتنی اماؤنٹ بورو کریں کہ اس میں جو آپ نے ایکول انسٹالمنٹ پے کرنی ہے وہ آپ افورڈ کر سکیں, کس انٹرسٹ ریٹ پہ کتنی اماؤنٹ بورو کریں کہ آپ کی انسٹالمنٹ جو ہے ایز پر آپ کے بجٹ ہو. تو یہ جو ٹائم ویلیو آف منی کا کانسیپٹ ہے اس کی اپلیکیشن صرف اور صرف بزنس ڈیسیشن میکنگ میں نہیں ہے بلکہ ہماری ڈیلی پرسنل ڈیسیشن میکنگ میں بھی ٹائم ویلیو آف منی کے کانسیپٹ کو بہت زیادہ امپورٹینس حاصل ہے. تو ہم شروع کرتے ہیں اپنے ہی اسی ٹائم ویلیو آف منی کے کانسیپٹ کو, اور اس میں جو ہم سب سے پہلی ایگزامپل لے رہے ہیں اس میں ہم ایویلیویٹ کر رہے ہیں سرٹن انویسٹمنٹ ڈیسیشن جو کہ ایک بزنس فرم نے لینی ہے. تو اس سلسلے میں ہم ایک ایگزامپل لے رہے ہیں ایک فرم کی. اینڈ دی سمری آف دس ایگزامپل از کہ ا کمپنی از کنسیڈرنگ دی پرچیز آف این ایسٹ فار $335 وچ مے بی سولڈ فار $400 ان 3 years. اف دی ڈسکاؤنٹنگ فیکٹر از 10%, is this a good investment? اب اس میں سینیریو کیا ہے کہ ہمارے پاس ایک کمپنی ہے جو کہ اس وقت ایک ایسٹ پرچیز کرنے کا ڈیسیشن کرنے کے بارے میں سوچ رہی ہے. اس وقت اس ایسٹ کی پرائس ہے $335. 3 سال کے بعد وہ سیل کر سکتی ہے کمپنی سیم ایسٹ کو فار $400. اس وقت جو پریویلنگ ڈسکاؤنٹ ریٹ ہے ان دی اکانومی دیٹ از 10%. اب کمپنی نے ڈیسیشن کرنا ہے کہ اس انویسٹمنٹ کو انڈرٹیک کرے یا کہ نہ کرے. اب اس ڈیسیشن کو ایویلیویٹ کرنے کے لیے ہم دونوں طرح سے پروسیڈ کر سکتے ہیں. جو پہلا آلٹرنیٹیو ہے وی آر فوکسنگ آن دی فیوچر ویلیو, اور جو دوسرا آلٹرنیٹیو ہے اس میں وی آر گوئنگ ٹو فوکس آن دی پریزنٹ ویلیو. تو لیٹس اسٹارٹ ود دی فیوچر ویلیو کانسیپٹ. اب اس وقت جو کمپنی انویسٹ کر رہی ہے دیٹ از 335, جبکہ پرویلنگ انٹرسٹ ریٹ جو ہے دیٹ از 10%. اب یہ جو اماؤنٹ ہے ان فیوچر, اگر ہم دیکھیں کہ اس 335 کی فیوچر ورتھ کتنی ہونی چاہیے تو وی ول ٹیک 335 ایز دی پرزینٹ ویلیو اینڈ وی آر گوئنگ ٹو ملٹیپلائی اٹ بائی 1 پلس
compound or the interest rate which is 10%. So the calculation will go something like this, ki 335 multiplied by 1 plus r to the power t, which is equal to 335 multiplied by 1.1 to the power 3. So that is equal to 335 multiplied by 1.331 is equal to 445.89. اب اس صورتحال میں سینیریو یہ ہے کہ اگر کمپنی یہ $335 جو کہ ایسٹ کو پرچیز کرنے میں خرچ کر رہی ہے اگر سمپلی 10% انٹرسٹ ریٹ پہ ڈپازٹ کرے ان اینی اکاؤنٹ تو وہ اماؤنٹ شوڈ گرو ٹو 445.89 جبکہ یہ ایسٹ 3 سال کے بعد بیچے گی کمپنی 400 کی تو ڈیسیشن کیا ہوا کہ اگر ایسٹ میں انویسٹ کرتی ہے تو کمپنی جو ہے وہ بینیفٹ کیا ہے 400 مائنس 335 کا اور اگر اسی 335 کو 10% انٹرسٹ ریٹ پہ انویسٹ کرتی ہے تو ڈفرنس کیا ہے 445.89 مائنس 335 تو کمپنی از بیٹر آف بائی انویسٹنگ انسٹیڈ آف پرچیزنگ دی ایسٹ اب اسی کو ہم پریزنٹ ویلیو کے کانسیپٹ میں بھی ایویلیویٹ کر سکتے ہیں اور وہ یہ ہے کہ آپ کا جو فیوچر ویلیو ہے دیٹ از ایکول ٹو 400 3 سال کے بعد اس ایسٹ نے $400 میں بکنا ہے آج اگر ہم اس $400 کی پریزنٹ ویلیو نکالنا چاہیں ایٹ اے گیون انٹرسٹ ریٹ 10% تو وہ کیا ہوگی ول سمپلی ٹیک 400 ملٹی پلائی اٹ بائی 1/1.10 ٹو دی پاور 3 تو ہمارے پاس 400 multiplied by 1/1 plus r to the power t is equal to 400 divided by 1.1 to the power 3 is equal to 400 divided by 1.331 which is equal to 300.53 to agar company ye asset purchase karti hai 3 saal ke baad isko sell off karegi 400 ki aur wo jo 400 hai aaj uski worth jo hai that is simply equal to 300.53 جبکہ ایسٹ کی اس وقت جو کمپنی پرائس پے کر رہی ہے دیٹ از 335 تو کمپنی از لوزنگ ہاؤ مچ 335 مائنس 300.53 تو کمپنی آف کورس از بیٹر آف اگر وہ ایسٹ میں انویسٹ نہ کرے اور سمپلی کیا کرے کہ یہی 335 کی جو اماؤنٹ ہے اس کو انویسٹ کر دے ایٹ این انٹرسٹ ریٹ آف 10% تو یہ تو تھی ہماری ایک ایگزامپل جس میں ہم یہ دیکھ رہے تھے کہ ہمارے دی کانسیپٹ آف دی پریزنٹ ویلیو جو ہے اس کو ہم کس طرح یوز کر سکتے ہیں ان دا بزنس ڈیسیشن میکنگ ایک اور سیملر سچویشن فار دی بزنس ڈیسیشن میکنگ جس میں ہم کیلکولیٹ کرنا چاہ رہے ہیں کہ واٹ ریٹ از انف کہ کمپنی کے پوائنٹ آف ویو سے کیا کون سا انٹرسٹ ریٹ جو ہے وہ ایکسیپٹیبل ہے تو اس کے لیے ہم نے ایک اور ایگزامپل لی ہے اینڈ اس ایگزامپل میں وی آر سینگ Assume that the total cost of a college education will be 50,000. Ab isme like we are moving away from the business to the personal example. But the same thing is applicable for the business decision making as well. Isme ek day-to-day very simple example humne liye jisme hum ye keh rahe hain ki hame apni future education ke liye ek certain amount ki zarurat hai. And that amount is 50,000. اور وہ 50,000 جو ہے وہ ہمیں ضرورت ہے فار آر چائلڈز ایجوکیشن جو کہ 12 سال کے بعد کالج جوائن کرے گا سو ڈیورنگ دیز 12 ایئرز اگر ہم کچھ اماؤنٹ آف منی جو ہے وہ سیو کریں سو دیٹ کہ ایٹ دی اینڈ آف دی 12 ایئرز وہ اماؤنٹ ایگزیکٹلی ایکول ہو جائے ٹو دی نیڈیڈ اماؤنٹ آف $50,000 سو دی پیرنٹس ہیو 5,000 ٹو انویسٹ ٹوڈے اب اس وقت جو صورتحال ہے اس میں یہ ہے کہ اس وقت پیرنٹس کے پاس 5,000 ہے آفٹر 12 ایئرز پیرنٹس جو ہیں ان کی ضرورت کیا ہے 50,000 اب دے آر ٹرائنگ ٹو فائنڈ آؤٹ کہ کس ریٹ آف انٹرسٹ کے اوپر یہ 5,000 ول ایگزیکٹلی گرو ٹو 50,000 سو وٹ ریٹ آف انٹرسٹ مسٹ یو ارن آن یور انویسٹمنٹ ٹو کور دی کاسٹ آف یور چائلڈز ایجوکیشن So here our future value is equal to C naught into 1 plus R to the power T. Future value is 50,000. C naught is the current amount which is 5,000. 1 plus R
R is 10% and T is equal to 12. So what we have here is 1 plus R to the power 12 is equal to 50,000 divided by 5,000, which is equal to 10. So 1 plus R is equal to 10 to the power 1 by 12. Or R is equal to 10 to the power 1 by 12 minus 1, which is equal to 1.2115 minus 1 is equal to 0.2115, which is approximately 21.15%. اب یہ تو تھا ایک سیٹ آف کیلکولیشن جس میں ڈائریکٹلی آپ فارمولا میں فٹ ان کر کے یو ٹرائی ٹو فائنڈ آؤٹ دی انٹرسٹ ریٹ. ایک اور طریقہ بھی ہے. اب اس دوسرے طریقے میں آپ کیا کریں گے, یو ول سمپلی ٹرائی ٹو فائنڈ آؤٹ 50,000 ڈیوائڈیڈ بائی 5,000 ہیز گیون اس 1 پلس آر ٹو دی پاور 12 وچ از 10. اب یہاں پہ آپ فیوچر ویلیو انٹرسٹ فیکٹر ٹیبل کو یوز کر سکتے ہیں. فیوچر ویلیو انٹرسٹ فیکٹر کے ٹیبل میں یو ہیو دی ٹائم پیریڈ n از اکول ٹو 12 اور ود ان دی باڈی آف دی ٹیبل ہم ایک ویلیو کو فائنڈ آؤٹ کر رہے ہیں وچ از ویری کلوز ٹو 10 اور وہ جو ویلیو ہوگی دیٹ ول گیو اس دی انٹرسٹ ریٹ. سو دیٹ شوڈ بی سم تھنگ ویری کلوز ٹو 21.15%. سو اپروکسیمیٹلی اگر ہم نے انٹرسٹ ریٹ کیلکولیٹ کرنا ہے تو وی کین آلسو گیٹ ہیلپ فرام دی فیوچر ویلیو انٹرسٹ فیکٹر ٹیبل. تو جب بھی ہم دیکھ رہے ہیں دی ریلیشن شپ بٹوین پریزنٹ ویلیو اینڈ دی فیوچر ویلیو از بیسڈ آن ٹو پیرامیٹرز, ایک تو ہے ٹائم پیریڈ کا اور دوسرا ہے انٹرسٹ ریٹ کا. تو ابھی جو ہم نے یہ دیکھا کہ اگر ہمارے پاس پریزنٹ ویلیو موجود ہو اور فیوچر ویلیو موجود ہو تو وی کین کیلکولیٹ کہ ہمارے پاس فار اے گیون ٹائم پیریڈ انٹرسٹ ریٹ کیا ہونا چاہیے. اسی سلسلے میں اب ہم دوسری طرف جا رہے ہیں جس میں ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر ہمارے پاس پریزنٹ ویلیو بھی موجود ہو, فیوچر ویلیو بھی موجود ہو اور ایک گیون انٹرسٹ ریٹ بھی پریویل کر رہا ہو تو وی کین آلسو کیلکولیٹ دی نمبر آف پیریڈ. تو اس کو مزید الیبوریٹ کرنے کے لیے وی ہیو ٹیکن این ایگزامپل. اب اس ایگزامپل میں ویری سمپل ڈے ٹو ڈے لائف ایگزامپل ہم نے لی ہے اور جس میں ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ سپوز If we deposit $5,000 today in an account paying 10%, how long does it take to grow to 10,000? یعنی کہ ہمارے پاس اس وقت جو ہے وہ $5,000 ہے, going interest rate جو ہے that is 10%, اور ہم یہ چاہتے ہیں کہ یہ طے کریں کہ کتنے عرصے کے بعد, کتنے time periods کے بعد یہ ہماری amount جو کہ 5,000 ہے will grow to 10,000. So again, how we are going to do that is with the help of the same future value, present value equation. This mein relationship hum establish kar rahe hain between the future and the present value for a given interest rate and trying to find out the number of periods. So future value is equal to C naught into 1 plus R to the power T. Our future value is 10,000, which is equal to the present value 5,000 into 1.10. to the power t. اب یہاں پہ t جو ہے that is unknown. So 1.10 to the power t is equal to 10,000 divided by 5,000 which is equal to 2. So if we take the natural log of this equation, we have log 1.10 to the power t is equal to log 2. Therefore t is equal to log 2 divided by log 1.10 which is equal to 0.6931 divided by 0.0953 which is equal to 7.27 years. اور اب ہم نے کیا دیکھا کہ اس سمپل ایگزامپل میں ہمارے پاس پرزینٹ ویلو تھی 5,000, فیوچر ویلو ہم چاہ رہے تھے 10,000, انٹرسٹ ریٹ جو تھا 10% تھا. ہم نے یہ دیکھا کہ اپروکسیمیٹلی 7.27 years میں ہماری یہ اماؤنٹ جو ہے گرو کر جائے گی فرام 5,000 ٹو 10,000 ایٹ این انٹرسٹ ریٹ آف 10%. اب یہ تو تھا ایک کیلکولیشن کا طریقہ. دیر واز اندر وے آف فائنڈنگ آؤٹ دی سیم تھنگ کہ وی کین آلسو گیٹ ہیلپ فرام دی فیوچر ویلو اینڈ دی پرزینٹ ویلو ٹیبلس اینڈ دیر وی آر ٹرائنگ ٹو لک فارورڈ فار ا ویلو جو کہ 2 کو لیتے ہوئے 10% انٹرسٹ ریٹ کے اوپر آپ کو
number of time periods they did, which is approximately 7.27. There is another way of looking at ki hamara kitna arsa ke baad ye amount jo hai, agar hum pichli example mein dekhe, to humne ye kaha tha ki 5000 jo hai wo grow kare 10000, which means ki we were talking about doubling the amount. To is doubling the amount ke liye hamare paas ek bahut simple formula hai jisko hum kehte hain rule of 72. اب رول آف 72 ہمیں کیا کہتا ہے کہ فار ریزنیبل ریٹس آف ریٹرن دی ٹائم اٹ ٹیکس ٹو ڈبل دی منی از گیون اپروکسیمیٹلی بائی ٹی از اکول ٹو 72 ڈیوائڈیڈ بائی آر پرسینٹ. اگر ہم اپنے ہی ایگزامپل کو کنٹینیو کریں, وی ہیو ڈسکاؤنٹ ریٹ آف 10%, اس لیے ہمارا ٹی جو ہے دیٹ از اکول ٹو 72 ڈیوائڈیڈ بائی 10 وچ از 7.2 ایئرس. So this rule of 72 is fairly applicable to the interest rate jo ke range kar rahe hain 5 se 20% ke darmiyan. Aur isi rule of 72 ko use karte hue hum number of periods bhi calculate kar sakte hain. Yani rule of 72 mein agar humne number of periods calculate karne hain to 72 divided by r percent, aur agar humne interest rate calculate karna hai to we'll do 72 divided by n. But that is applicable only if, agar hum ye dekhna cha rahe hain ki kitne arse ke baad hamari money double ho jayegi at a given interest rate, ya hum ye dekhna cha rahe hain ki kis interest rate ke baad for a given time period mein hamari money jo hai wo double ho jayegi. Ab iske liye hum ek aur example lete hain, which is from a company's point of view. A company has been saving up to purchase an asset. The total cost will be 10 million. The company has currently about 2.3 million. The company jo hai wo plan kar rahi hai future expansion. Aur uske liye they are saving certain amount of money. Aur wo ek asset purchase karna cha rahe hai. And the worth of that asset is 10 million. Is wakt jo company save kar rahi hai, that is 2.3 million. Ab company is trying to find out ke how long it will have to wait. 2.3 جو ہے وہ گرو کر جائے 10 ملین میں. اب اس کے لیے if it can earn 5% on the money, اور سیکنڈ سینیریو میں ہم یہ کہہ رہے ہیں if it can earn 16% on the money. اگر ہم لے 5% والا سینیریو تو ایٹ 5% the company will have to wait for a long time, کیونکہ جب انٹرسٹ ریٹ لو ہے تو گروتھ آف دی منی از ایٹ اے سلوئر ریٹ, اور جب ہمارا انٹرسٹ ریٹ ہائی ہے the growth of the money will be at a higher rate. So, jab hum 5% leke calculate karte hain, so then hamare paas present value 2.3 is equal to the future value 10 million divided by 1.05 to the power t. So, we have 1.05 to the power t is equal to 4.35. So, t is equal to 30 years. اب اگر ہم یہی کیلکولیشن جو ہیں وہ 16% انٹرسٹ ریٹ کے اوپر کرنا چاہیں تو ہمارے پاس جو نمبر آف ایئرز آئیں گے دے ول بی اونلی 10 ایئرس. سو ایٹ 5% ہمارے نمبر آف ایئر جو ہیں دے آر 30, ایٹ 16% نمبر آف ایئرز ہیو گون ڈاؤن ٹو 10. اب اس کے بعد وی ہیو کنکلوڈیڈ آر ڈسکشن آن دی پرزینٹ ویلیو اینڈ دی فیوچر ویلیو, اینڈ آف کورس وی ہیو developed a relationship between the present value and the future value. اب ہم سمرائز کرنا چاہ رہے ہیں کہ اب تک جو ہم نے پرزینٹ ویلو اور فیوچر ویلو کی ڈسکشن کی ہے اس کو ایک ٹیبل میں سمرائز کر دیں. تو سمرائزنگ دی ٹائم ویلو کیلکولیشن, فرسٹ آف آل ہم سمبلس کو ڈیفائن کر رہے ہیں. پی وی از دی پرزینٹ ویلو, واٹ فیوچر کیش فلوز آر ورتھ ٹوڈے. FVT is the future value, what cash flows are worth in the future. R is the interest rate, rate of return, or the discount rate per period. T is the number of periods. C is the cash flows. Our second segment mein, we are looking at the future value of C dollars invested at R percent per period for time period T. So my bus future value T is equal to C multiplied by 1 plus R to the power T.
اور اس میں 1 plus r to the power t is known as the future value factor. اس کے بعد آتے ہیں ہم اپنے تھرڈ سیگمنٹ میں اور اس تھرڈ سیگمنٹ میں وی آر ٹرائنگ ٹو فائنڈ آؤٹ دی پرزینٹ ویلو آف سی ٹو بی ریسیوڈ ان ٹی پیریڈز ایٹ r پرسینٹ پر پیریڈ. تو پرزینٹ ویلو از اکول ٹو سی ڈیوائڈیڈ بائی 1 پلس آر ٹو دی پاور ٹی. اب یہاں پہ 1 اوور 1 پلس آر ٹو دی پاور ٹی جو ہے دیٹ از نون ایز دی ڈسکاؤنٹ فیکٹر. So the term 1 over 1 plus r to the power t is the present value interest factor. So the basic present value equation jo ki relationship de rahi hai hame between the present value and the future value can be expressed with the help of this formula ki present value is equal to the future value t divided by 1 plus r to the power t. To is sari discussion mein ابھی تک ہم نے یہ assume کیا تھا کہ ہماری جو future value ہے that is at a distance time period اور جو ہماری present value ہے that is as of today. اب ہم ایک اور aspect کی طرف جا رہے ہیں جس میں ہم یہ دیکھنا چاہ رہے ہیں کہ اگر ہمارے پاس ایک given sum نہ ہو rather ہمارے پاس multiple cash flows ہوں. کہ ابھی تک تو جو ہم نے present value future value کی equation بھی show کی ہے اور جو پرزینٹ ویلیو اور فیوچر ویلیو بھی کیلکولیٹ کی تھی دیٹ واز فار اے گیون سم جسٹ ون سم فار اے گیون فیوچر ویلیو اور فار سرٹن اماؤنٹ ایز آف ٹوڈے. لیکن اب ہم یہ دیکھنا چاہ رہے ہیں کہ ریئل لائف میں ضروری نہیں ہے کہ وی آر اونلی ٹرائنگ کہ ہماری جو ایک گیون سم ہے اسی کی پرزینٹ ویلیو اور فیوچر ویلیو کیلکولیٹ کریں. ریئل لائف سینیریو میں ہمارے پاس ملٹیپل کیش فلوز آر پاسبل. کہ ہمارے پاس ایک سم دین اندر سم اینڈ اندر سم. تو صورتحال میں وی آر گوئنگ ٹو اسٹارٹ ود فائنڈنگ آؤٹ دی فیوچر ویلو ود دی ملٹیپل کیش فلوز. تو اس کانسیپٹ کو بھی اگین ایکسپلین کرنے کے لیے ہم ایک چھوٹی سی ایگزامپل لے رہے ہیں اور اس ایگزامپل میں ہم یہ کہتے ہیں کہ اف یو ڈپازٹ $100 ٹوڈے ان این اکاؤنٹ ایٹ 8% and deposit another $100 in one year, how much will you have in 2 years? Yani ki hum sirf aaj hi $100 nahi bacha rahe, balki after 1 year we will be saving another $100. Aur dono 100 today and 100 after 1 year, jo hum deposit karenge, unki worth after 2 years jo hai wo kya hogi. To usko future value ko find out karne ke liye, there are 2 ways to go about it. Ek to ye hai, کہ ہر اماؤنٹ کی ہم فیوچر ویلیو کیلکولیٹ کر لیں یا ہم ایک ٹائم پیریڈ کی اماؤنٹ کو جو ہے اس کی فیوچر ویلیو کیلکولیٹ کر لیں. یعنی ایٹ دی اینڈ آف دی فرسٹ ایئر یو ول ہیو 108 پلس دی سیکنڈ 100 یو آر گوئنگ ٹو ڈپازٹ. یعنی پہلے ہمارے پاس 108 ہوگا ایٹ دی اینڈ آف دی فرسٹ ایئر اینڈ وی آر ایڈنگ اپ اندر 100. So the total جو ہوگا ہمارے at the end of the 1 year will be 208. So by depositing this amount at 8% ہمارے پاس at the end of the second year کیا ہوگا 208 into 1.08 is equal to 224.64. اب اسی concept کو مزید elaborate کرنے کے لیے ہم time line کی بھی مدد لے سکتے ہیں. اب time line میں ہم کیا کرتے ہیں کہ we just simply write down time period 0 as of today, 1 year, 2 year, 3 years. So, isi mein agar hum apni is particular example ko elaborate karein, to what we have is, ke time period 0 mein humare paas cash flow kya hai? Is waqt 100. At the end of the 1 year, humare paas cash flow kya hai? 100. Ab hum calculate karna cha rahe hain iski future value. So, aaj ka jo cash flow hai, will be earning an 8% interest rate. So we are going to multiply it by 1.08. End of the first year, we will have 100, jo ke humne naya deposit karana hai, plus 108. We will have a total of 208. Ab hum dekhna cha rahe hain, at the end of the second year, humare paas kya hoga. So at the end of the second year, humara wohi 208 jo hai, that will grow at the rate of 8%. So humare paas total kya hoga? 208 multiplied by 1.08 is equal to
224.64. अब इसी को हम दूसरे तरीके से अल्टरनेट तरीके से भी देख सकते हैं और उस अल्टरनेट तरीके में हम ये क्या कर रहे हैं कि हर एक टाइम पीरियड की जो अमाउंट है उसको सेपरेटली कंपाउंड कर रहे हैं, उसके ऊपर सेपरेट इंटरेस्ट कैलकुलेट कर रहे हैं. यानी जो पहले साल का $100 है उसको हम कहेंगे कि इट विल अर्न इंटरेस्ट फॉर टू टाइम पीरियड, और जो सेकेंड ईयर वाला 100 है इट विल अर्न एन इंटरेस्ट फॉर 1 year ओनली, और फिर हम दोनों को एड अप करके एट द एंड ऑफ द सेकेंड ईयर टोटल अमाउंट कैलकुलेट कर लेंगे. सो द फ्यूचर वैल्यू ऑफ फर्स्ट 100 इन 2 years जो है एट 8% इज इक्वल टू 100 इन टू 1.08 टू द पावर 2 इज इक्वल टू 100 इन टू 1.1664 इज इक्वल टू 116.64. सेकेंड ईयर में जब हम डिपॉजिट कर रहे हैं 100, दैट विल अर्न इंटरेस्ट फॉर 1 year. So the future value is equal to 100 into 1.08 is equal to 108. And in order to find out the total future value at the end of the second year, hum kya karenge? In dono values ko add up kar lenge. So what we will have here is 116.64 plus 108 is equal to 224.64. So chahe hum pehla tarika lagaye या दूसरा तरीका लगाएं, हमारी अमाउंट जो है दैट कम्स आउट टू बी द सेम थिंग. अब इसी अल्टरनेट तरीके को हम टाइमलाइन की मदद से मजीद एक्सप्लेन कर सकते हैं. सो फ्यूचर वैल्यू कैलकुलेटेड बाय कंपाउंडिंग फॉरवर्ड 1 time period. अब इसी पर्टिकुलर एग्जांपल में जब हम देख रहे थे कि हमने एक अमाउंट को लिया और उसको 1 year में कैलकुलेट कर लिया उसका टोटल वैल्यू, और सेकेंड ईयर में उसमें एड अप कर दी मजीद अमाउंट, और एक और साल के लिए टोटल अमाउंट को हमने कंपाउंड किया और उसकी फ्यूचर वैल्यू निकाली. दूसरा तरीका ये था कि 100 फॉर 2 years एंड देन 100 फॉर 1 year, और उन दोनों को एड अप कर लिया. अब हम एक और एग्जांपल ले रहे हैं जिसमें हम ये देख रहे हैं कि हमारे पास एक सिनेरियो है जिसमें फॉर द कमिंग 5 years हमारे पास एक सम है और वो अमाउंट है हमारे पास 2000 per year. अब इसकी भी अगर हम फ्यूचर वैल्यू कैलकुलेट करना चाहें तो हम इन्हीं दो तरीकों से कैलकुलेट कर सकते हैं. पहले हमने सिर्फ 2 साल की एग्जाम्पल ली, अब हम उसको थोड़ा सा एक्सपेंड करने के बाद 5 year की एग्जाम्पल पे जा रहे हैं. तो हमारे पास टाइम पीरियड 0 में कुछ अमाउंट नहीं है. एट द एंड ऑफ द फर्स्ट ईयर हमारे पास क्या होगा? 2000. अब वो जो 2000 है अगर हमें साल के बाद मिल रहा है तो उसके ऊपर जो हमारा इंटरेस्ट होगा फॉर 1 year दैट इज 1.1. 10% इंटरेस्ट के ऊपर हम इन्वेस्ट कर रहे हैं तो दैट विल ग्रो टू 2200. सेकेंड ईयर में हमारे पास एक और 2000 इसमें एड अप हो जाएगा एंड द टोटल अमाउंट विल बी 4200. अब ये 4200 हम एक और साल के लिए इन्वेस्ट करेंगे एट 10% मल्टीप्लाइड बाय 1.1. हमारे पास जो वैल्यू आएगी दैट विल बी 4620. अब थर्ड ईयर में हमारे पास एक और अमाउंट एड अप होनी है 2000 की. सो द टोटल इज 6620 और उसको हम इन्वेस्ट करेंगे एट 10%. सो एट द एंड ऑफ द फोर्थ ईयर हमारे पास होगा 7282 और उसमें मजीद एड अप हो जाएगा अनदर 2000. सो द टोटल इज 9782 और उसको हम इन्वेस्ट करेंगे एट 10%. 1.1 से मल्टीप्लाई करने के बाद वी हैव 10,210.20 और उसमें एट द एंड ऑफ द फिफ्थ ईयर हमारे पास लास्ट अमाउंट एड अप हो जाएगी 2000 की एंड द टोटल सम विल बी 12,210.20. अब इस पर्टिकुलर कैलकुलेशन में हमने हर साल के अमाउंट को एक एक साल के लिए फ्यूचर वैल्यूज की कैलकुलेट करते चले गए. इसका एक अल्टरनेटिव तरीका भी है, वो ये है कि हम क्या करें कि एक अमाउंट को लें और उसको फॉर द एंटायर नंबर ऑफ इन्वेस्टमेंट पीरियड उसकी फ्यूचर वैल्यू कैलकुलेट कर लें, फिर नेक्स्ट अमाउंट को लें और फिर उसकी वैल्यू कैलकुलेट कर लें और एंड में इन सारी वैल्यूज को जो है हम एड अप करते चले जाएं. सो दैट वी हैव डन ऑन दिस पर्टिकुलर स्लाइड हियर कि हमारे पास जो फर्स्ट ईयर की है अमाउंट एट द एंड ऑफ द फर्स्ट ईयर जो हमें मिल रही है दैट इज 2000, उसको हमने 4 साल के लिए इन्वेस्ट करना है. तो हम 2000 को मल्टीप्लाई करेंगे बाय 1.1 टू द पावर 4.
So at the end of the fifth year, humare paas kitni value hogi? That is 2,928.20. Then second year mein jo humari amount hogi, again another 2,000, usko humne invest karna hai for a period of 3 years. Isliye hum usko multiply karenge 1.1 to the power 3. Wo hogi humari value at the end of the fifth year. Then for the third year, we will have another 2,000. Lekin ab, isko humara investment horizon jo kitna hai? Fourth year and the fifth year. To us 2,000 ko hum invest karenge for 2 time periods, which is 1.1 to the power 2. Then for the fourth year, humare paas another 2,000 aa jayega. Usko ab humne invest karna hai only for 1 year. To usko hum multiply karenge by 1.1. Our fifth year ke end pe jo hume amount milegi 2,000, that we are going to just keep it as it is. Usko kisi bhi time period ke liye invest nahi kar rahe. To jo total hamari amount hogi, that will be exactly the same what we had jo humne pichle tarike se calculate ki thi. That is 12,210.20. To chahe hum alternative 1 le ya alternative 2 le, dono hi surtehal mein hamari total future value jo hai, that will remain the same. So, ye to tha ke jab humare paas multiple cash flows ho aur hum calculate karna chahe future value. Ab hum other side of the story dekhna cha rahe hain ki agar humare paas cash flows multiple hain but they are occurring in future, unki agar hum present value calculate karna chahe to hum kya formula use karenge. Basically humare formulas jo hain, they are exactly the same, lekin ab hum उनको करना चाह रहे हैं अप्लाई ऑन मल्टीपल कैश फ्लोस. अब इसके लिए भी हम एक और एग्जाम्पल लेते हैं और इस एग्जाम्पल में हम कह रहे हैं सपोज वी हैड एन इन्वेस्टमेंट दैट वॉज गोइंग टू पे 1,000 एट द एंड ऑफ एवरी ईयर फॉर द नेक्स्ट 5 years. कि अब हम एक ऐसी सिचुएशन की बात कर रहे हैं जब हमारे पास हर साल एक सर्टेन अमाउंट जो है वो आ रही है इन फ्यूचर. पहले हमने जो कैलकुलेशन की थी और जो डिस्कशन किया था, हमने कहा था एक सम एट द एंड ऑफ सर्टेन टाइम पीरियड. नाउ वी आर टॉकिंग अबाउट मल्टीपल कैश फ्लोज फॉर द टाइम्स टू कम. अब इस एग्जाम्पल में हम ये अज्यूम कर रहे हैं कि हमारा जो डिस्काउंट रेट है दैट इज 6%. अब द प्रेजेंट वैल्यू ऑफ ऑल ऑफ दीज कैश इनफ्लोज कैन बी कैलकुलेटेड बाय यूजिंग द सेम टू टेक्निक्स, डिस्काउंटिंग ईच कैश फ्लोज separately or discounting back one time period at a time. Yani ya hum cash flow ko le le ek ek ko aur usko separately jo hai wo discount karte chale jaye, ya dusra tarika ye hai ki ek time period ke cash flow ko leke discount kare. So let's start with the first procedure aur usme hum keh rahe hain ki present value calculated by discounting each cash flow separately. पहले साल के बाद हमें मिलना है 1,000, इसलिए उस 1,000 को हम डिस्काउंट करेंगे बैकवर्ड्स बाय ओनली वन टाइम पीरियड. क्योंकि जब भी हम प्रेजेंट वैल्यू फाइंड आउट करना चाहते हैं और टाइम लाइन की मदद से करना चाह रहे हैं, तो हम क्या करना चाह रहे हैं कि फ्यूचर की जितनी वैल्यूज हैं उनको हम ला रहे हैं इन टर्म्स ऑफ टाइम पीरियड 0. आप कोशिश करें रिकॉल करने की कि जब हम फ्यूचर वैल्यू कैलकुलेट कर रहे थे तो हर टाइम पीरियड की कैश फ्लो को हम फ्यूचर सर्टेन फ्यूचर टाइम पीरियड पे आगे लेके जा रहे थे टाइम लाइन पे. लेकिन जब हम प्रेजेंट वैल्यू कैलकुलेट करना चाह रहे हैं तो जो फ्यूचर के कैश फ्लो है उसको हम ला रहे हैं इन टर्म्स ऑफ टाइम पीरियड 0. तो पहले साल में जो हमें कैश इनफ्लो आ रहा है 1,000, उसको हम डिस्काउंट बैक करेंगे बाय ओनली वन टाइम पीरियड. तो उसकी क्या होगा, we are going to divide 1000 by 1.06 kyunki hamara discount rate kya hai 6%, that is 943.40. second year mein jo hame cash flow aa raha hai 1000 ko, usko hum discount back karenge by 2 time periods, so that is multiplied by 1 over 1.06 to the power 2, that is 890.00. third year mein jo hamara cash फ्लो आएगा 1000, उसको हम डिस्काउंट बैक करेंगे बाय 3 time periods, सो वी आर गोइंग टू मल्टीप्लाई इट बाय 1 over 1.06 टू द पावर 3, तो उसकी वर्थ जो है मजीद कम हो जाएगी.
839.62. فورتھ ایئر میں جو ہمیں 1000 ملے گا اب اس کو ڈسکاؤنٹ بیک کرنا ہے ہم نے بائی 4 ٹائم پیریڈ سو اس کی ویلو از 792.09 اور جو ففتھ ایئر میں ہمیں 1000 ملے گا اس کو ہم نے ڈسکاؤنٹ بیک کرنا ہے بائی 5 ٹائم پیریڈ سو ملٹی پلائڈ بائی 1/1.06 to the power 5 سو وی ہیو 747.25 ان ٹوٹل ہمارے پاس 4212.37 اب اس کو سمپلی اگر ہم کمپیئر کریں کہ ان فیوچر وی آر گوئنگ ٹو ریسیو 1000 فار دی کمنگ 5 ایئرس تو ٹوٹل اگر ٹائم ویلیو آف منی کے کانسیپٹ کو ہم یوز نہ کریں تو ہمیں کتنی اماؤنٹ ملنی ہے ان فیوچر 1000 ایوری ایئر ٹوٹل از 5000 لیکن اگر اس 5000 کی جو ہمیں ڈفرنٹ ٹائم انٹرولس میں مل رہا ہے ان ٹرمز آف ٹوڈے اگر ہم کیلکولیٹ کرنا چاہیں ویلیو جبکہ ڈسکاؤنٹ ریٹ از 6% سو دیٹ از ڈیفینیٹلی لیس دین 5000 اور جیسا کہ ہم نے یہاں کیلکولیٹ کیا ہے دیٹ از 4212.37 اب اسی کیلکولیشن کو ہم دوسرے طریقے سے بھی کر سکتے ہیں آلٹرنیٹو طریقے سے جس میں ہر ٹائم پیریڈ کے کیش فلو کو ہم سیپریٹلی ڈسکاؤنٹ بیک کرتے ہیں تو ٹائم پیریڈ 0 سے جب ہم شروع کرتے ہیں تو وٹ ڈو وی ہیو ہیئر The total amount at time period 0 is exactly the same, 4212.37. Lekin isko hum shuru karenge from time period 5. Fifth year mein hume jo amount mil rahi hai that is 1000. Usko one time period se discount back karenge, to uski worth fourth year mein ho jayegi 943.40. Aur fourth year ke end pe hume ek aur 1000 milna hai, to total humare paas fourth year mein hoga, 1943.40 اور اس کو ڈسکاؤنٹ بیک کریں گے بائی ون ٹائم پیریڈ ایٹ این انٹرسٹ ریٹ آف 6% تو دیٹ از 1833.40 اب تھرڈ ایئر کے اینڈ پہ ہمارے پاس ایک اور 1000 ایڈ اپ ہو جائے گا تو ٹوٹل ہو جائے گا تھرڈ ایئر کے اینڈ پہ 2833.40 اس کو ڈسکاؤنٹ بیک کریں گے بائی ون ٹائم پیریڈ تو سیکنڈ ایئر کے اینڈ پہ ہمارے پاس ہوگا 2673.01 اس میں مزید ہمیں ملے گا 1000 سو دی ٹوٹل جو ہے دیٹ از 3673.01 اس کو ہم ڈسکاؤنٹ بیک کریں گے بائی ون ٹائم پیریڈ سو دیٹ ول بی 3465.11 اور فرسٹ ایئر کے اینڈ پہ بھی ہمیں ملنی ہے اماؤنٹ 1000 تو ٹوٹل جو ہے دیٹ ول بی 4465.11 اس کو ڈسکاؤنٹ بیک کریں گے ون ٹائم پیریڈ سے تو ہمارے پاس اماؤنٹ آ جائے گی 4212.37 اور یہ ایگزیکٹلی سیم اماؤنٹ ہے جو کہ ہم نے پیچھے ایک ویلیو کو سیپریٹلی ہر ایک ویلیو کو جب سیپریٹلی ڈسکاؤنٹ بیک کر کے ایڈ اپ کیا تھا اس میں ہم نے ہر ٹائم پیریڈ کے اماؤنٹ کو سیپریٹلی ڈسکاؤنٹ بیک کیا ہے تو چاہے ہم آلٹرنیٹو نمبر 1 یوز کریں یا آلٹرنیٹو نمبر 2 یوز کریں ہماری ویلیو جو ہے دیٹ ول کم آؤٹ ٹو بی دی سیم اب پریزنٹ ویلیو ہی کے کانٹیکسٹ میں ہم ایک اور اینگل سے چیزوں کو دیکھنا چاہ رہے ہیں جس میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہاؤ مچ از ایٹ ورتھ کہ اگر ہمیں فیوچر میں کوئی سم ملنی ہے ہم یہ دیکھنا چاہیں گے کہ آج اس کی ورتھ جو ہے وہ کتنی ہے تو اس کو الیبوریٹ کرنے کے لیے مزید ہم نے ایک ایگزامپل لی ہے اب اس ایگزامپل میں ہم کیا کہہ رہے ہیں اس کائنڈ آف اسمال پرسنل ایگزامپل کہ سپوز یو آر آفرڈ این انویسٹمنٹ دیٹ ول پے یو 200 ان ون ایئر 400 دی نیکسٹ ایئر 600 ان تھرڈ ایئر اینڈ 800 ایٹ دی اینڈ آف دی فورتھ ایئر اف یو کین ارن 12% آن ویری سیملر انویسٹمنٹ وٹ از دی موسٹ یو شوڈ پے فار دس ون یعنی کہ اب ہم بات کرنا چاہ رہے ہیں پہلے ابھی تو ہم نے جو دو ایگزامپلس لی تھی دونوں میں ہم نے یہ کہا تھا کہ ہمارے پاس سیم اماؤنٹ آ رہی ہے ڈفرنٹ ٹائم انٹرولس میں اب اس میں ہم نے ایک اور سٹیپ مزید لیا ہے اور ہم یہ ازیوم کر رہے ہیں کہ ڈفرنٹ ٹائم پیریڈ پہ ہمارے پاس ڈفرنٹ اماؤنٹ مل رہی ہے اور اس میں ہم ایویلیویٹ کرنا چاہ رہے ہیں ایک انویسٹمنٹ اپرچونیٹی کو جو ہمیں مختلف کیش فلوز دے رہی ہے مختلف ٹائم انٹرولس پہ اور ہمارے پاس ایک گیون انٹرسٹ ریٹ بھی ہے اور ہم یہ دیکھنا چاہ رہے ہیں کہ اس پرٹیکولر انویسٹمنٹ اپرچونیٹی کے لیے
ہم کتنا پے کرنے کے لیے تیار ہیں. تو سب سے پہلے ہم یہ کریں گے کہ اس کی پریزنٹ ویلیو کیلکولیٹ کرنا چاہیں, کیونکہ یہ ساری فیوچر سمز ہیں, اور یہ ساری فیوچر سمز کو لا کے ہم پریزنٹ ویلیو ٹرم میں دیکھیں گے, اور اس سے زیادہ ہمیں پے نہیں کرنا چاہیے. سو کیلکولیٹنگ دی پریزنٹ ویلیو آف ایچ کیش فلو ایٹ این انٹرسٹ ریٹ آف 12%. تو ہمارے پاس جو سب سے پہلا کیش فلو ہے, دیٹ از ایٹ دی اینڈ آف دی فرسٹ ایئر 200. تو 200 کو ہم ملٹیپلائی کر رہے ہیں بائی 1 اوور 1.12 ٹو دی پاور 1, کیونکہ وہ ایک ٹائم پیریڈ کی ہے. سو وٹ وی گیٹ ہیئر از 200 ڈیوائڈیڈ بائی 1.12 از اکول ٹو 178.57. پھر دوسرے سال کے بعد ہمارے پاس ہے 400. سو دی 400 فار ٹو ٹائم پیریڈ جب ہم ڈسکاؤنٹ بیک کرتے ہیں تو اس کی ویلیو ہے ہمارے پاس 318.88. تھرڈ ایئر کے اینڈ پہ ہمارے پاس 600 ہے, اور اس کو ہم ڈسکاؤنٹ بیک کر رہے ہیں بائی 3 ٹائم پیریڈ. سو 600 ڈیوائڈیڈ بائی 1.12 ٹو دی پاور 3, وچ از 600 ڈیوائڈیڈ بائی 1.4049 از 427.07. فورتھ ایئر کے اینڈ پہ وی آر ریسیونگ 800. تو 800 کو ہم نے ڈسکاؤنٹ بیک کرنا ہے بائی 4 ٹائم پیریڈ. سو 800 multiplied by 1 over 1.12 to the power 4 is equal to 800 divided by 1.5735, which is equal to 508.41. So the total present value is 1432.93. So agar is investment ke liye aapko ek amount less than 1432.90 pay karni pade, تو آپ کو یہ انویسٹمنٹ آفر قبول کر لینی چاہیے, آپٹ کر لینی چاہیے. لیکن اگر اماؤنٹ از کرنٹ جو اس کی پرائس ہے از ہائر دین 1432.93, تو آپ کو یہ آفر قبول نہیں کرنا چاہیے. جو میکسیمم پرائس ہے دیٹ شوڈ بی دی پریزنٹ ویلیو آف آل آف دیز فیوچر کیش فلوز. اب پریکٹیکل لائف میں ہمارے پاس ایسا سینیریو بھی آتا ہے کہ جس میں ہمارے پاس کیا ہوتا ہے کہ ایک سیم اماؤنٹ جو ہے کیش فلوز ان فیوچر فار دی کمنگ ٹائم پیریڈ جو ہے وہ اکر کرتے رہتے ہیں. تو اس پرٹیکولر پیٹرن آف کیش فلو کو ہم کہتے ہیں اینوٹی کیش فلوز. یعنی ہمارے پاس ایک فکسڈ اماؤنٹ, ایک لیول کیش فلو یا سیم اماؤنٹ جو ہے ان فیوچر جو ہے اگر ہم ریسیو کر رہے ہوں تو وی کال اٹ ایز این آرڈینری اینوٹی. یعنی ہر ٹائم پیریڈ کے اینڈ پہ ہمارے پاس اگزیکٹلی سیم اماؤنٹ جو ہے کیش فلو کی شکل میں وصول ہو رہی ہو. اور پریزنٹ ویلیو کے کانسیپٹ میں بھی ہمارے پاس یہی ہوگا کہ جو فیوچر ویلیو ہے سیم اماؤنٹ, اس کو اگر ہم لانا چاہیں ان ٹرمز آف پریزنٹ ویلیو تو وی کین کیلکولیٹ دیٹ ایز ویل. اس کی جو پریکٹیکل ایگزامپلز ہیں ہمارے انسٹالمنٹ آف دی لون ہے جو کہ ہمیں فکسڈ انسٹالمنٹ دینی پڑتی ہیں, ہاؤس مارٹگیج ہے, اگر ہم ہاؤس لون لیں تو ہمارے پاس ایک فکسڈ اماؤنٹ جو ہے پیمنٹ کرنی پڑتی ہے سم ٹائمز ان فیوچر. اسی طرح اگر ہم بات کریں کار لونز کی تو ہمارے پاس ایک فکسڈ اماؤنٹ جو ہے انسٹالمنٹ کی شکل میں ہمیں پے کرنی ہوتی ہے ان فیوچر. سو آل آف دیز آر ایگزامپلز آف دی آرڈینری اینوٹی. اب اس سلسلے میں اگر ہم یہ دیکھیں کہ ہم ان کی پریزنٹ ویلیو جو ہے وہ کس طرح فائنڈ آؤٹ کر سکتے ہیں, تو دیٹ وی ہیو سمرائزڈ آن دس پرٹیکولر سلائیڈ. For annuity calculation, we use a variation of the present value equation. جب ہمارے پاس سیم اماؤنٹ آفٹر دی سیم ٹائم انٹرول ان فیوچر آ رہی ہو اور اس کی ہم پرزینٹ ویلو نکالنا چاہ رہے ہوں تو ہم وہی پرزینٹ ویلو ہی کے کانسیپٹ کو اپلائی کر رہے ہیں, لیکن اس میں تھوڑی سی ویریشن کرتے ہیں. اور اس ویریشن کو ہم کس طرح لکھتے ہیں کہ دی پرزینٹ ویلو آف این اینوٹی آف سی ڈالر پر پیریڈ for T periods when interest rate is R. So, us mein humare paas present value is equal to C multiplied by 1 minus the present value factor over R. Ab is mein jo variation hum kar rahe hain, humare paas parameters wohi hain. Humare paas C jo hai, ek equal amount hai after equal time intervals. R interest rate hai, T time periods hai. Jab uski humne present value find out karni hai, so we are doing it C multiplied by 1 minus the present value factor over R, which is equal to
C multiplied by 1 minus 1 over 1 plus R to the power T. Now 1 over 1 plus R to the power T jo hai, that is our present value factor. And then all of this is divided by R. Where C is the periodic payment or annuity. R is the rate of interest. T is the number of periods. And the term in the parenthesis is called the present value interest factor of an ordinary annuity. اب ہم نے پی وی آئی ایف کے ساتھ ایک اے جو ہے وہ ایڈ اپ کر دیا ہے تو آج کے لیکچر میں ہم نے انٹروڈیوس کر دیا دی کانسیپٹ آف دی پریزنٹ ویلیو ان دا فارم آف دی اینوٹی انشاءاللہ اگلے لیکچر میں ہم اس کی ایگزامپل لے کے مزید اس کو ایلیبوریٹ کریں گے لیکن اس سے پہلے کہ میں آج کا لیکچر ختم کروں آئی ووڈ لائک ٹو جسٹ سمرائز کہ ہم نے آج کے لیکچر میں کون کون سے ٹاپکس جو ہیں وہ کور کیے آج کا ہمارا لیکچر بیسیکلی واز فوکس کس چیز پہ کہ پریزنٹ ویلیو کے کانسیپٹ کے اوپر اور اس میں ہم نے یہ کہا کہ ہمارا پریزنٹ ویلیو جو ہے دیٹ از دی مرر امیج آف دی فیوچر ویلیو لیکن اس میں ہم نے یہ بھی دیکھا کہ اگر ہمارے پاس ایک گیون ٹائم پیریڈ ہو تو جو جو ہمارا انٹرسٹ ریٹ بڑھتا چلا جاتا ہے تو پریزنٹ ویلیو کم ہوتی چلی جاتی ہے اور اگر ہمارے پاس ایک گیون انٹرسٹ ریٹ ہو تو جوں جوں ٹائم پیریڈ بڑھتا چلا جاتا ہے تو پریزنٹ ویلیو کم ہوتی چلی جاتی ہے اور پھر ہم نے یہ کہا کہ اگر ہمارے پاس ملٹیپل کیش فلوز ہوں یعنی کہ انسٹیڈ آف ون پرٹیکولر اماؤنٹ ان فیوچر اور اس کی پریزنٹ ویلیو نکالیں اگر ہمارے پاس فیوچر ٹائم پیریڈ میں کیش فلوز آتے چلے جا رہے ہوں ملٹیپل کیش فلوز ہوں تو ان کی فیوچر ویلیو ہم کیسے کیلکولیٹ کریں گے تو اس میں ہم نے کہا فیوچر ویلیو کیلکولیٹ کرنے کے لیے ملٹیپل کیش فلوز کے ہمارے پاس دو اپروچز ہیں ایک یہ ہے کہ ہر اماؤنٹ کی سیپریٹ فیوچر ویلیو نکال لیں اور ساری اماؤنٹس کی فیوچر ویلیوز کو ایڈ اپ کر لیں دوسری اپروچ یہ ہے کہ ایک ٹائم پیریڈ میں جتنے کیش فلوز ہیں ان کی فیوچر ویلیو نکال کر کے سارے ٹائم پیریڈ کی فیوچر ویلیوز کو ایڈ اپ کر لیں پریزنٹ ویلیو میں بھی ہم نے یہی کہا کہ اگر ہمارے پاس ملٹیپل کیش فلوز ہوں تو وی ہیو اگین دی سیم ٹو اپروچز جس میں یہ ہے کہ ہر ٹائم پیریڈ کی کیش فلوز کی پریزنٹ ویلیو نکال لیں اور پھر ان کو ایڈ اپ کر لیں یا ہر اماؤنٹ کی پریزنٹ ویلیو سیپریٹلی نکال کے ان کو ایڈ اپ کر لیں ہم جو بھی میتھڈ یوز کریں ہماری ویلیو جو ہے دیٹ ول ایگزیکٹلی میچ چاہے آلٹرنیٹو نمبر ون ہو یا آلٹرنیٹو نمبر ٹو ہو اس کے بعد ہم نے بات کی کہ لیٹس سپوز کہ ہمارے پاس ایک ایسا سیناریو ہے کہ فیوچر میں ہمارے پاس ملٹیپل کیش فلوز ہیں لیکن ان کیش فلوز کی اماؤنٹ سیم ہے اور ٹائم انٹرول بھی سیم ہے تو اس کو ہم نے ڈیفائن کیا ان دا فارم آف دی اینوٹی اور ہم نے یہ آرڈنری اینوٹی جو ہے اس کے کانسیپٹ کو آج تھوڑا سا انٹروڈیوس کیا انشاءاللہ اگلے لیکچر میں ہم اس کو مزید آگے لے کے بڑھیں گے آج کے لیے ڈاکٹر طلعت کو اجازت دیجیے اللہ حافظ